سے پہلے نظر ڈالتے ہیں اب تک کی بلٹن. بالکل. النور میڈی کیئر ڈی ایچ کیو ہسپتال روڈ بہاڑی کا افتتاح میاں ثاقب خورشید ایم پی اے بہاڑی نے ڈاکٹر سید محمد احمد شاہ اور رو محمد اسحاق خان کے ہمراہ کیا. میاں ثاقب خورشید ایم پی اے نے ڈاکٹر سید محمد احمد شاہ کے بہاڑی کے مریضوں کے لیے خدمات پیش کرنے پر انہیں خراج تحسین پیش کیا اور مریضوں کی مکمل شفا یابی کے لیے دعا کی. اس موقع پر رو محمد اسحاق خان نے بتایا کہ یہاں پر نشتر ہسپتال ملتان کے سینئر نیورو سرجن ڈاکٹر سید محمد احمد شاہ ماہر امراض دماغ سر درد اعصاب فالج لکوا اور ڈپریشن کا علاج ہر جمعرات 10 بجے تا 2 بجے کیا کریں گے. اب ان امراض کے لیے لاہور ملتان جانے کی ضرورت پیش نہیں آئے گی. دور دراز علاقوں سے آئے مریضوں کا فری چیک اپ کیا گیا. تقریب میں میاں ثاقب خورشید ایم پی اے چودھری محمد اکبر حاجی امتیاز احمد چودھری محمد اسلم وقاص جوید خان چودھری محمد طارق رو محمد کاشف ملتان شیخ محمد مبین رو محمد اکبر محمود خان میرا توصیف لیاقت رو رانا شاہ جمیل باؤ گور محمود اکبر ایریا منیجر خوشحالی بینک رو محمد یوسف اکبر جنید اسحاق رو اور دیگر نے شرکت کی. آخر میں رو محمد اسحاق خان نے تمام شرکا کا شکریہ ادا کیا. جی ہنی لوشن 35 سال سے اسی پہ بھروسہ ہے. The younger, healthier, glowing skin. You hi glow karti raho. Just like you, mom. Generation after generation care honey lotion. Care se behtar kya?